अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्तफा ज़फ़ार है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को लिए चलता हूँ नज़्म नंबर 2 की तरफ, और नज़्म का नाम क्या है? तामीरी चमन। और इस नज़्म के शायर का नाम है एहसान दानिश। एहसान दानिश का असल नाम एहसानुल हक था और दानिश इनका तखल्लुस था। और एहसान दानिश असल में शायर मजदूर के हवाले से मतलब इन्हें मशहूर है, और इन्होंने बड़ी सख्तियाँ देखी थी, बड़ी मुश्किलात देखी थी, लिहाजा उन मुश्किलात को इन्होंने शायरी में भी यहाँ पे बयान किया है। बहरहाल ये मजदूर की तरफ तौर पे भी मतलब यानी मशहूर है, और इन्होंने मजदूरों के साथ काम किया था और ये खुद मजदूर के तौर पर भी इन्होंने काम किया था। तो इस वजह से इनको इन्हीं मजदूरों से, जो गरीब लोग हैं, जो किसान हैं, काश्तकार हैं, उनसे इनके दिल में यानी दिली जज्बे हैं। बहरहाल आप लोगों को लिए चलता हूँ इस नज़्म के शेर नंबर 1 की तरफ। शेर नंबर 1 क्या है? शेर नंबर 1 यह है कि जिस तरह मुमकिन हो तामीरी चमन करते रहो, जिस तरह मुमकिन हो तामीरी चमन करते रहो, काम अपना ए मुहिब्बानी वतन करते रहो। जिस तरह मुमकिन हो, मुमकिन की मानी क्या है? तामीरी मुमकिन के मानी यानी किसी काम को करना, वो काम जो करने वाला बन जाए, इम्कान जिसका हो। तामीर का मतलब है बनाने वाला, चमन की मानी बाग, मुहिब्बान वतन का मतलब यानी वतन से मोहब्बत करने वाले। तो इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों को लिए चलता हूँ। शायद इस शेर में यानी एहसान दानिश अहले वतन को मुसलसल मेहनत, जद्दोजहद और कोशिश का पैगाम दे रहे। शायर ने खास तौर पर मुल्क और कौम के लिए मेहनत, लगन और जोश और जज्बे से काम करने की तरगीब दी है। जिस हद तक मुमकिन हो मुल्क के मफाद और फलाह और बहबूद के लिए मेहनत करते रहना चाहिए, जिससे हमारा मुल्क खुशहाली और तरक्की की तरफ गामजन होगा। मुसलसल काम से शायर की मुराद है कि बगैर वक्फे के अपने वतन की खातिर हिम्मत और ताकत के साथ मुल्क की कामयाबी के लिए कोशिश करना है। जिस तरह शायर कहते हैं कि वतन के जानिसार है वतन के काम आएंगे, वतन के जानिसार हैं वतन के काम आएंगे, हम इस जमीन को एक रोज आसमां बनाएंगे। यानी शायर एहसान दानिश कहना ये चाह रहे हैं कि ए वतन से मोहब्बत करने वालों, जहां तक तुमसे हो सके तो इस मुल्क की तामीर करो और अपना काम ईमानदारी से सरअंजाम दो। मतलब यानी अगर एक स्टूडेंट है, वो मुताला करता है, मेहनत करता है, तो उसको मुताले से यानी क्या करना चाहिए? इखलास पैदा करना चाहिए। साथ में अगर कोई बंदा है वो काश्तकार है, तो उनको काश्तकारी वो ईमानदारी से करता है, तो ईमानदारी से काश्तकार करने की वजह से या काश्तकारी करने की वजह से, मेहनत करने की वजह से ये ज़्यादा गल्ला उगाएगा, और ज़्यादा गल्ला उगाने की वजह से मुल्क की तामीर होगी। साथ में अगर टीचर है तो वो अगर ईमानदारी से पढ़ाएगा तो उनसे स्टूडेंट बहुत ज़्यादा मुतमईन होंगे, और मुतमईन होने के बाद स्टूडेंट्स इन आला नंबर लेने के बाद उनको अच्छी यूनिवर्सिटियों में दाखिला मिलेगा। अगर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, अगर अगर स्कूल के स्टूडेंट्स हैं तो वो अच्छे कॉलेजेस में उनको दाखिला मिलेगा। इसी तरह हर बंदा, चाहे वो इस मुल्क का कोई भी बंदा हो, अगर वो ईमानदारी से पेश आएगा तो वो अपने मुल्क को इन्हीं तरक्की की तरफ गामजन करेगा। लिहाजा कुदरत ने हमें ये आज़ाद वतन दिया है, और जाहिर है कि ये आज़ाद वतन अल्लाह ताला ने हमें अता किया है, इसका तो हमें ख्याल रखना पड़ेगा। और जो लोग ज़्यादा तालीम याफ्ता हो जाते हैं, इसी तरह
یعنی میٹرک کرنے کے بعد اسی طرح FSC کرنے کے بعد وہ ملک کی خدمت کرتے ہیں، اور آزادی بہت بڑی نعمت ہے، لہٰذا اس میں رہنے والے ہر فرد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے حصے کا کام سر انجام دے، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جس پر چل کر ہم کامیابی کے یعنی زینے طے کر سکتے ہیں، ہم کامیابیوں کے یعنی مدارج طے کر سکتے ہیں، ہم کامیابی سمیٹ سکتے ہیں اور ملک کو یعنی اصل ترقی کی طرف گامزن کر سکتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ وطن سے محبت اور پیار یعنی ہمارے دلوں کے اندر موجود ہو، اگر ہم اپنے دلوں میں پیار رکھیں گے، اپنے ملک سے وطن سے محبت کریں گے، وفا نبھائیں گے، تو پھر ظاہری بات ہے کہ ہمارا ملک خوشحال ہوگا۔ جس حد تک ممکن ہو ہمیں اپنے فرائض نبھانے چاہیے تاکہ ملک کو اس سے فائدہ ہو اور خوشحالی حاصل ہو۔ ظاہر ہے کہ ہر بندہ اس ملک کا اگر وہ اپنے حصے کا کام کرے گا تو اپنے حصے کے کام کرنے کی وجہ سے ملک کی تعمیر و ترقی ممکن ہوگی۔ شاعر نے خاص طور پر یہ عنصر اجاگر کیا ہے، یہ بات اجاگر کی ہے، انہوں نے یہ پیغام اجاگر کیا ہے کہ مسلسل محنت کی وجہ سے، مسلسل لگن کی وجہ سے اور مسلسل کوشش ہی ملک کی ترقی کے لیے یعنی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ملک کے لیے کام کرتے رہیں تاکہ یہ کامیابی کی بلندیوں کو چھو سکیں، تاکہ یہ بلندیوں کی طرف گامزن ہو۔ تو جس طرح احمد ندیم قاسمی یعنی نظم میں کہتے ہیں کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل کل جسے اندیش زوال نہ ہو، یہاں جو سبزہ ہوگی وہ ہمیشہ سبز رہے اور ایسا سبز کی جس کی کوئی مثال نہ ہو۔ تو احسان دانش یعنی کوئی معمولی شاعر نہ تھے، وہ قادر الکلام شاعر تھے، وہ فطرت اور انسان کے مابین تعلق کو مضبوط بناتے تھے، اور ظاہر ہے کہ جو شاعر ہے تو وہ اپنے ملک کو ترقی کی طرف گامزن ہو کر دیکھنا چاہتے ہیں، اور اسی طرح یعنی احسان دانش حیات اور کائنات کے بارے میں یعنی حیرت انگیز، فکر انگیز نتائج اخذ کرتے تھے، نتیجے نکالتے تھے، کنکلوژن نکالتے تھے۔ شعر و شاعری سے دلچسپی بچپن ہی سے ان کو تھی، اور ظاہر ہے کہ جس نے علم کی لگن کو ہمیشہ تازہ رکھا، جذب حب الوطنی احسان دانش کے اندر یعنی بھرپور تھا، اور کہ ان کی اس نظم سے واضح ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر انسان جو اس ملک میں رہ رہا ہے تو جس طرح ممکن ہو یعنی جس طرح سے ہو سکے تعمیری چمن کرتے رہو۔ چمن کے معنی باغ ہے، لیکن چمن سے یہاں مراد وطن ہے۔ تو اگر ہر بندہ جس طرح ایک مالی ہوتا ہے وہ باغ کا، اور وہ باغباں ہوتا ہے، اپنے باغ کا خیال رکھتا ہے، پھولوں کا خیال رکھتا ہے کہ کب پھول کو پانی دینا ہے، کب اس کا خیال رکھنا ہے، کب بوڑی کرنی ہے، کب کیاریوں کو ٹھیک کرنا ہے، کب مطلب ان کو کھاد دینا ہے، تو یہ ساری باتوں کا اگر ایک مالی خیال رکھتا ہے باغ کا، چمن کا، تو وہ چمن یعنی بہت خوبصورت نظر آئے گا۔ لوگ وہاں یعنی دیکھنے کے لیے اپنے گھروں سے نکل آئیں گے، وہ وہاں پہ یعنی سفر کرنے کے لیے وہاں پہ چکر لگانے کے لیے آئیں گے، اور ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک محسوس ہوگی۔ تو اسی طرح اگر ہر بندہ اس ملک کا اگر وہ اپنے حصے کا کام کرے، اپنے حصے کی محنت کرے، تو پھر یہ ملک کو مزید ترقیاں سمیٹ سکتا ہے۔ دوسرے مصر میں کہتے ہیں کہ کام اپنا اے محبان وطن، یعنی اپنا کام اپنا، یعنی یہ جو کام ہے تو اس کو اپنا کام سمجھے۔ اے محبان وطن، اے وطن سے محبت کرنے والو، یعنی کرتے رہو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ملک ہے تو تمہارا ہے، تو تم اگر اس ملک کی حفاظت کریں گے، تم اس ملک کا خیال رکھیں گے، تم اس ملک پہ مر مٹیں گے، تم اس ملک کو ترقی کے حوالے سے سوچیں گے، تو ظاہر ہے
کہ ملک ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ جب ملک ترقی کی طرف گامزن ہوگا تو ہر انسان اس میں خوشحال ہوگا، ہر انسان کی زندگی اچھی گزرے گی۔ تو لہٰذا شاعر اس شعر میں مسلمان نوجوانوں کو اور جوانوں کو، خاص کر جوان طبقے کو سمجھا رہے ہیں کہ اے جوانوں، تم لوگ اس ملک کی تعمیر ترقی میں صحیح حصہ لے سکتے ہیں۔ تم لوگ ہوں ایسے کہ تم اس ملک کو ترقی کی طرف گامزن کر سکتے ہیں، کہ اگر تم اپنے مطالعے سے سنسیئر رہیں گے، اپنے مطالعے سے سنسیئر رہیں گے، مخلص رہیں گے، تو تم ہی اس ملک کو ترقی کی طرف گامزن کر سکتے ہیں۔ مثلا جس طرح میں نے بتا دیا کہ اگر اسٹوڈنٹ اپنے مطالعے سے مخلص رہے، ہر بندہ اس ملک کا اگر وہ اپنے پیشے سے مخلص رہے، اخلاص سے کام کریں، ایمانداری سے کام کریں۔ اسی طرح اگر کرکٹ کی بات کرنی ہو، ہاکی کی بات کرنی ہو، بیڈمنٹن کی بات کرنی ہو، باسکٹ بال، والی بال کی بات کرنی ہو، تو ہر پلیئر اپنی اپنی جگہ پہ اپنے ملک کو مزید شہرت دینے کے حوالے سے سوچ رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح جس طرح مختلف کھلاڑی جو تھے اس ملک کے، تو انہوں نے اس ملک کو ایک اعلیٰ نام دیا، اس ملک کو مزید مشہور کرنے کے لیے انہوں نے کرکٹ کھیلی۔ تو اسی طرح ہر بندہ اپنے اپنے شعبے میں رہ کر اگر وہ محنت کریں گے، دل لگائیں گے اور اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے، تو یہ ملک تو ہمارا ہے، ہم اس کا خیال رکھیں گے، تو ظاہر ہے کہ ملک میں ہر بندہ خوشحال ہوگا۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اسٹوڈنٹس ان اشعار سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے اور اس شعر کی تشریح آپ کو سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ۔ آپ لوگوں سے میں لیے چلتا ہوں اجازت، اور تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔